مسئلہ یہ ذکر ہو رہا تھا کہ بعض خاص مسند الیہ ہیں، ان کو خاص احوال میں مقدم کرنا ضروری ہے بھائی. مثلا آپ کے پاس ایک ایسا مسند الیہ ہے جس پر لفظ کل داخل ہے، اور ایسا مسند ہے جس پر حرف نفی داخل ہے، اور آپ اس سے عموم کا ارادہ کرتے ہیں، تو اس صورت میں اس مسند الیہ جو مصور بکل ہے اس کو مقدم کرنا ضروری ہے. اسی صورت میں یہ عموم کا فائدہ دے گا بھائی. وجہ اس کی یہ ذکر کی اس لیے کہ اس کے بغیر، کل کے بغیر ہو بھائی، انسان لم یقم تقدیم کی صورت میں، اور ایک ہے لم یقم انسان تاخیر کی صورت ہے بھائی. تو تقدیم کی صورت میں انسان لم یقم بغیر کل کے، یہ نفی کر رہا تھا قیام کی عن جملہ افراد بھائی. کس سے؟ عن جملہ افراد، اس لیے کہ نکرہ ہے اور سیاق اس بات میں واقع ہے، اور نکرہ سیاق اس بات میں کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ خصوص کا فائدہ دیتا ہے. تو انسان لم یقم کا کیا معنی ہے؟ تمام انسان کھڑے نہیں ہیں. اب لفظ کل کو اس پر داخل کریں، کل انسان لم یقم، تو اب یہ قیام کی نفی کرے گا عن کل فرد بھائی، ہر ہر فرد سے. یعنی پہلے یہ سالبہ جزیہ تھا، تو اب کیا بن گیا؟ سالبہ کلیہ بن گیا. اس لیے کہ اگر اب بھی اس کا وہی معنی کریں جیسے پہلے سالبہ جزیہ تھا کل کے لانے سے پہلے، اور اب بھی اس کو سالبہ جزیہ رکھیں، یعنی نفی عن جملہ افراد کریں، تو اس صورت میں کل تاکید کے لیے ہو جائے گا بھائی، کیونکہ یہ معنی تو کل کے لانے سے پہلے بھی حاصل تھے. تو اب اور اس صورت میں تاکید کی ترجیح لازم آئے گی علی تاسیس، حالانکہ تاکید راجح نہیں ہے، بلکہ راجح کیا ہے؟ تاسیس راجح ہے. اور تقدیم کی صورت میں، تاخیر کی صورت میں بغیر کل کے آپ کہتے ہیں لم یقم انسان، تو اس صورت میں اب نکرہ ہے، تحت نفی واقع ہے، لہذا یہ عموم کا فائدہ دے گا. اور لم یقم انسان ان کا کیا معنی ہوگا؟ کوئی انسان کھڑا، تو یہ سالبہ کلیہ ہوا. کیا ہوا؟ سالبہ کلیہ. اب اس لم یقم انسان میں جو انسان مؤخر مسند الیہ ہے، اس پر لفظ کل داخل کریں، لم یقم کل انسان. اب پہلے یہ سالبہ کلیہ تھا، اگر اب بھی اسے سالبہ کلیہ ہی رکھیں، تو اس صورت میں یہ معنی تو پہلے سے ہی حاصل تھا، تو کل تاکید کے لیے ہو جائے گا، اور ترجیح لازم آئے گی تاکید کی حالت تاثیر. لہذا اب کل کے لانے کے بعد یہ سالبہ کلیہ نہیں رہے گا، بلکہ کیا بن جائے گا؟ سالبہ جزیہ بن جائے گا بھائی. بحث یہ چل رہی تھی، تو چنانچہ مصنف نے آپ کو بتلایا. تو اب کل انسان لم یقم یہ عموم کا فائدہ دے رہا ہے، اور لم یقم کل انسان یہ خصوص کا فائدہ دے رہا ہے، اور آپ نے ارادہ کیا ہے عموم کا، تو عموم کس صورت میں ہے جی؟ تقدیم کے صورت میں بھائی، کل انسان لم یقم بھائی. اس کے بعد اس پر اعتراضات کیے بھائی ماتن نے بھائی. پہلا اعتراض یہ کیا کہ اے صاحب قیل، آپ نے کیا کہا کہ انسان لم یقم. پہلا اعتراض یاد رکھیے، اس کا تعلق دونوں صورتوں سے ہے، اور اگلے تین اعتراضات کل ہوں گے، اگلے دو اعتراضات کا تعلق تاخیر والی صورت کے ساتھ ہے صرف. تو صاحب عقیل نے کیا کہا تھا بھائی؟ انسان لم یقم سالبہ جزیہ ہے، اور کلو کے لانے کے بعد کل انسان لم یقم، اب یہ سالبہ جزیہ نہیں رہے گا، بلکہ کیا بن جائے گا؟ سالبہ کلیہ. اور لم یقم انسان یہ سالبہ کلیہ ہے، اور کلو کے لانے کے بعد اب یہ کیا بن جائے گا جی؟ سالبہ جزیہ بن جائے گا بھائی. تاخیر کی صورت میں کیا بن جائے گا؟ کلو کے لانے کے بعد سالبہ جزیہ، اور تقدیم کی صورت میں کلو لانے کے بعد کیا بن جائے گا؟ سالبہ
کلیہ بن جائے گا بھئی۔ کہتے ہیں اگر ایسا نہ کریں تو پھر کیا لازم، کیا خرابی لازم آئے گی؟ تاکید کی ترجیح لازم آئے گی تاسیس پر۔ اس پر پہلا اعتراض یہ کیا کہ نہیں، ہمیں آپ کی یہ بات تسلیم نہیں، اگر وہی معنی کریں پھر بھی تاکید لازم نہیں آتی، بلکہ کیا لازم آتی ہے؟ تاسیس ہی لازم آتی ہے۔ وہ اس طرح کہ پہلے تھا انسان لم یقم، تو لم یقم کا اسناد ہو رہا تھا انسان کی طرف، اور جب آپ کلو لے کر آئے تو اب اسناد کس کی طرف ہوا؟ کلو کے لفظ کی طرف ہوا، اور انسان کا لفظ تو کیا بن گیا؟ مضاف الیہ بن گیا۔ تو اب بھی وہی معنی کر لیں پھر بھی تاکید نہیں ہے بلکہ تاسیس ہے، کیونکہ اب اس معنی کا فائدہ اسناد جدید دے رہا ہے، قدیم اسناد اسناد وہ رہا ہی نہیں۔ اسی طرح تاخیر کی صورت میں لم یقم انسان، یہ کیا کر رہا تھا؟ قیام کی نفی کر رہا تھا عن کل فرد، اب کلو کے لانے کے بعد اب انسان مسند الیہ نہ رہا بلکہ مسند الیہ کون بن گیا؟ کلو بن گیا، لم یقم کلو انسان، تو کلو مسند الیہ بن گیا۔ اور اب بھی اگر وہی معنی کر لیں کہ یعنی نفی قیام عن کل فرد، تو اس صورت میں بھی تاسیس ہی رہے گی، اس لیے کہ اب اس معنی کا فائدہ وہی اسناد نہیں دے رہا بلکہ اسناد جدید دے رہا ہے بھائی۔ یہ پہلا اعتراض تھا بھائی۔ دوسرا اعتراض بھائی، اور اس کا جواب بھی علامہ تختزانی نے دیا تھا بھائی، کہ یہ اعتراض اس صورت میں واقع ہوتا ہے اگر تاکید سے تاکید اصطلاحی مراد لی جائے بھائی۔ تاکید اصطلاحی میں وہی اسناد برقرار رہتا ہے، اور کل کا لفظ کس لیے آیا کرتا ہے؟ تاکید کے لیے۔ جا ان القوم کلہم بھائی، تو جا ان القوم، القوم مؤکد ہے اور کلہم کیا ہے؟ اس کی تاکید ہے۔ اس کلہم نے تاکید کا فائدہ دیا اور اسناد وہی ہے، کوئی نیا اسناد نہیں آیا، جبکہ جو مثالیں اے صاحب قیل آپ نے ذکر کی اس کے اندر اسناد ہی نیا آ رہا ہے، تو کل تاکید کے لیے ہے ہی نہیں وہاں پر، بلکہ کل ہے ہی کس کے لیے؟ تاسیس کے لیے ہے بھائی، اسناد بدل رہا ہے۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو علامہ تفتازانی نے جواب دیا تھا بھائی کہ بھائی یہ اعتراض اس صورت میں واقع ہوتا ہے اگر تاکید سے تاکید اصطلاحی و نحوی تاکید مراد لی جائے بھائی، نحوی تاکید مرادی ہے، اور اگر اس سے تاکید کا یہ معنی لیا جائے کہ کلو اسی معنی کا فائدہ دے جو پہلے سے حاصل تھا، تو اس صورت میں اعتراض واقع ہی کہ تاکید کسے کہتے ہیں؟ تاکید بھائی، دوسرا اگر معنی لیں بھائی کہ کلو سے پہلے جو معنی حاصل تھا کلو کے آنے کے بعد بھی وہی معنی رہے، تو کلو کس لیے ہوا؟ تاکید کے لیے، اور اگر وہ معنی نہ رہے تو پھر کلو کس لیے ہوا؟ اگر یہ والا معنی کیا جائے پھر تو اعتراض واقع ہی نہیں ہوتا، اس لیے کہ کلو کے آنے سے پہلے جو معنی تھا بعد میں بھی وہی وہ معنی کرنا یہ تاکید ہی کہلائے گا بھائی۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وَحِينَئِذٍ يَتَوَجَّهُ مَا أَشَارَ إِلَيْهِ بِقَوْلِهِ وَلِأَنَّ الصُّورَةَ الثَّانِيَةَ يَعْنِ السَّالِبَةَ الْمُهْمَلَةَ نَحْوُ لَمْ يَقُمْ إِنسَانٌ إِذَا أَفَادَتِ النَّفْيَ عَنْ كُلِّ فَرْدٍ فَقَدْ أَفَادَتِ النَّفْيَ عَنِ الْجُمْلَةِ فَإِذَا حُمِلَتْ كُلٌّ عَلَى الثَّانِي لَا يَكُونُ كُلُّ تَأْسِيسًا بَلْ تَأْكِيدًا۔ دوسرا اعتراض یہ بھائی کہ تاخیر کی صورت بھائی، لم یقم انسان، لم یقم، اے صاحب قیل آپ نے کیا کہا؟ لم یقم انسان، اس کا کیا معنی ہے؟ نفی قیام عن کل فرد، کیونکہ نکرہ تحت نفی ہے بھائی، لم یقم انسان، کلو کے بغیر کہیں بھائی، تو یہ کیا ہے؟ سالبہ کلیہ ہے، نفی قیام ہے عن کل فرد۔ آپ نے کہا کہ کلو کے لانے کے بعد اب اس کا کیا معنی کیا جائے؟ لم یقم کلو انسان، اب اس کا معنی کیا جائے نفی قیام عن جملت الافراد بھائی۔ اگر یہ معنی نہیں کرتے
بلکہ وہی معنی کرتے ہیں لم یقوم کل انسان ان کا نفی قیام عن کل فرد، تو پھر کیا لازم آئے گی؟ تاکید لازم آئے گی۔ تو یہ اعتراض کر رہے ہیں کہ نہیں بھئی، اگر آپ نیا معنی کر لیں پھر بھی کلو کے ذریعے تاکید ہی آئے گی، تاسیس یہاں سرے سے موجود ہی نہیں۔ کس طرح؟ بھئی لم یقم انسان، اس کا کیا معنی ہے؟ نفی قیام عن کل فرد، اور آپ نے کیا کہا؟ لم یقم کل انسان، کلو لے آئیں تو اب یہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ نفی قیام عن جملت الافراد۔ کہتے ہیں نہیں بھائی، کہتے ہیں جب آپ نے کہا لم یقم انسان، یہ کس لیے ہوا؟ نفی قیام عن کل فرد، تو جب نفی قیام عن کل فرد ہوئی تو نفی قیام عن جملت الافراد بھی ہو گئی۔ بھائی نفی قیام عن کل فرد ہوئی تو نفی قیام عن جملت الافراد بھی۔ میں نے کہا کوئی انسان کھڑا نہیں ہے، لم یقم انسان، کوئی انسان کھڑا نہیں ہے۔ اب اس کا کلو کو لے آئیں ذرا، لم یقم کل انسان کیا معنی کریں گے؟ تمام انسان کھڑے نہیں ہیں۔ تو بھئی تمام، جب میں نے کل فر ہر فر سے پہلے قیام کی نفی کی تھی، کوئی انسان کھڑا نہیں ہے، تو جملہ افراد سے نفی ہو گئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ بھئی تمام افراد سے قیام کی، جب ہر ہر فر سے قیام کی نفی کی تو تمام افراد سے قیام کی کیا ہو گئی؟ نفی ہو گئی۔ صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ تو پہلے معنی کل کے بغیر کریں، کوئی انسان کھڑا نہیں تو ہر ہر فرد سے قیام کی نفی ہوئی، تو تمام افراد سے کیا ہو گئی؟ قیام کی، تو نفی قیام عن جملت الافراد پہلے سے حاصل تھا، یہ معنی پہلے سے ہی۔ اب کلو کے لانے کے بعد آپ اس کا ترجمہ کرتے ہیں تمام انسان کھڑے نہیں، تو یہ معنی تو پہلے سے ہی حاصل تھا بھئی، یہ معنی تو پہلے سے ہی حاصل تھا، لہذا کل تاکید ہی کے لیے ہوا، تاسیس کے لیے ہوا ہی نہیں۔ بھائی صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ ہاں پہلے اس صورت میں دو تاکیدات میں سے ایک تاکید کی ترجیح لازم آئے گی، جو معنی بھی آپ کر لیں۔ بھائی بھائی لم یقم انسان کیا معنی ہے؟ کوئی انسان کھڑا، نفی قیام ہے عن کل فرد، اور جب نفی قیام عن کل فرد ہے تو نفی قیام عن جملت الافراد بھی حاصل ہو گئی۔ بھئی اب آپ کلو کو ذرا لے آئیں، بھئی لم یقم کلو انسان، اس کے بھی دو ہی ترجمے آپ کر سکتے ہیں، یا تو کریں گے پہلے والا ہی ترجمہ کوئی انسان کھڑا، یہ بھی تاکید، اگر آپ کرتے ہیں تمام انسان کھڑے نہیں تو یہ بھی تاکید، تو دونوں صورتوں میں تاکید ہے، تو آپ ایک معنی کر لیں گے تو وہ تاکید راجح ہو جائے گی دوسری تاکید پر، تو کیا لازم آئے گا؟ ترجیح احد التاکیدین لازم آئے گی بھئی دوسری پر۔ بھئی صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ تو دونوں اس صورت میں بھی تاکید ہی تاکید ہے، تاسیس ہے ہی نہیں بھئی۔ وَلِأَنَّ الصُّورَةَ الثَّانِيَةَ، اور اس صورت وحین اذن يتوجه ما اشار الیہ، اور اس صورت میں یہ اعتراض متوجہ ہوگا جس کی طرف اشارہ کیا ہے، بقوله اس قول کے ساتھ بھئی، وَلِأَنَّ الصُّورَةَ الثَّانِيَةَ، اس لیے کہ صورت ثانیہ، صورت ثانیہ کون سی تھی بھئی؟ تاخیر والی، کون سی؟ تاخیر والی، یعنی سالبت المحملت، یعنی سالبہ محملہ، نحو انسان لم یقم انسان اذا افادت نفی عن کل فرد، جب اس نے فائدہ دیا نفی عن کل فرد کا، فقد افادت نفی عن الجملت، تو اس نے نفی عن جملہ کا فائدہ بھی دے دیا، فَإِذَا حُمِلَتْ كُلٌ عَلَى الثَّانِي، پس جب کلو کو محمول کیا جائے دوسرے معنی پر، کلو کے لانے کون سا؟ اَعَلَى اِفَادَةٍ نَفِيًا جُمْلَةٍ، یعنی جملہ افراد سے نفی کے افادے پر، حَتَّى يَكُونَ مَعْنَى لَمْ يَقُمْ كُلُّ إِنسَانٍ نَفِيَ الْقِيَامِ عَنِ الْجُمْلَةِ لَا عَنْ كُلِّ فَرْدٍ، یہاں تک کہ لم یقم کل انسان ان کا کیا معنی کریں؟ نفی قیام عن جملت افراد، لا عن کل فرد،
نہ کہ عن کل، کیونکہ نفی قیام عن کل فرد پہلے تھا، اور اب کیا کریں گے؟ نفی قیام عن جملت لا تکون کل تاسیسا بل تاکیدا، تو پھر بھی کل تاسیس نہیں ہوگا بلکہ کیا ہوگا؟ تاکید. ان ھذا المعنی کان حاصلا بدونہ، اس لیے کہ نفی قیام عن جملہ یہ والا معنی تو اس کے بغیر بھی حاصل تھا. وحین اذن فلو جعلنا لم یقم کل انسان، اس صورت میں اگر ہم لم یقم کل انسان کو عموم سلب کے لیے بنا لیں، بھائی کس کے لیے بنا لیں؟ بھائی پہلے بھی کیا تھا؟ عموم السلب تھا، نفی قیام عن کل فرد، یہ ہے عموم السلب. بھائی سلب کے اندر کیا ہے؟ عموم ہے، ہر ہر فرد سے قیام کی. تو کہتے ہیں اگر آپ وہی معنی کر لیں، پہلے بھی کیا تھا؟ نفی قیام عن کل، اب بھی کیا کر لیں؟ نفی قیام عن کل فرد، تو اس سے بھی تاکید کی ترجیح تاسیس پر نہیں لازم آئے گی، بلکہ تاکید کی ترجیح تاکید ہی پر لازم آئے گی، کیونکہ دونوں صورتوں میں کیا ہے؟ مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ دیکھو لم یقم انسان، یہ کس قیام کی نفی کر رہا ہے؟ عن کل فرد، اور جب نفی قیام عن کل فرد ہوا تو نفی قیام عن جملت الافراد بھی ہو گیا. اب کلو کو ذرا لے آؤ بھائی، لم یقم کلو انسان، اب اس کا معنی اگر آپ پہلے والے برقرار رکھیں نفی قیام عن کل فرد تو بھی تاکید، اور اگر آپ اس کا معنی کر لیں نفی قیام عن جملت الافراد، یہ بھی پہلے سے حاصل تھا تو بھی کیا ہوئی؟ تاکید ہوئی. تو جو بھی معنی آپ کر لیں دونوں صورتوں میں تاکید ہی تاکید ہے، تو جو معنی کر لیں گے وہ والی تاکید راجح ہو جائے گی دوسری تاکید، کیونکہ دونوں صورتوں میں کیا ہے؟ تاکید ہی ہے. تو جو ایک معنی کر لیں گے وہ راجح ہو جائے گا دوسرے معنی پر، تو ایک تاکید راجح ہو جائے گی کس پر؟ دوسری تاکید پر، نہ کہ تاکید تاسیس پر راجح ہوگی، اس لیے کہ تاسیس تو یہاں سرے سے موجود ہی نہیں ہے. تو اگر ہم لم یقم کل انسان کو بھی عموم سلب کے لیے بنا لیں، کس کی طرح؟ لم یقم انسان کی طرح. لم یلزم ترجیح التاکید علی التاسیس، تو تاکید کی ترجیح تاسیس پر لازم نہیں. اذ لا تاسیس اصلا، اس لیے کہ تاسیس سرے سے ہے ہی نہیں. بل انما یلزم ترجیح احد التاکیدین علی الاخر، بلکہ لازم آئے گا دو تاکیدین میں سے ایک کو ترجیح دینا دوسری تاکید پر. وما یقالو، جی بعضوں نے یہ اعتراض کا جواب دینے کی کوشش کی بھائی، اعتراض کیا کیا انہوں نے کہ لم یقم انسان کیا ہے؟ یہ نفی قیام کر رہے ہیں عن کل فرد، اور جب نفی قیام عن کل فرد ہوا تو ضمناً کیا ہو گیا؟ نفی قیام عن جملت، لہذا اب اس کے بعد جو معنی بھی کر لیں آپ دونوں صورتوں میں کیا لازم آئے گی؟ تاکید لازم آئے گی. بعضوں نے جواب دیا نہیں بھائی، تاکید پھر بھی لازم نہیں آئے گی، کہ اگر ہم نیا معنی کر لیں نفی قیام عن جملت الافراد کر لیں، آپ نے کہا اس صورت میں بھی تاکید ہوگی، کہتے ہیں نہیں اس صورت میں تاکید لازم نہیں، اس لیے کہ دونوں دلالتیں مختلف ہیں. دونوں دلالتیں کیا ہیں؟ پہلی صورت میں وہ نفی قیام عن جملت الافراد پر دلالت کر رہا ہے التزامن، اور اب اس پر دلالت کر رہا ہے مطابقتاً. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی دیکھو، جب میں نے کہا لم یقم انسان، لم یقم، تو یہ کیا ہے؟ نکرہ تحتاً نفی ہے، اور نکرہ تحتاً نفی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ عموم السلب کا، یعنی نفی قیام عن کل فرد کا، نفی قیام عن کل. تو اس کی دلالت مطابقی کیا ہوئی بھائی؟ نفی قیام عن کل فرد کیا ہوئی؟ یہ دلالت مطابقی ہوئی اس کی بھائی، کیونکہ نکرہ تحت نفی ہے، اور نکرہ تحت نفی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ نفی قیام عن عموم کس کا؟ عموم کا فائدہ دیتا ہے. تو یہاں نفی قیام ہوئی عن کل فرد، اور یہ کون سی دلالت ہے اس کی؟ دلالت
مطابقی ہے، لیکن جہاں بھی نفی قیام عن کل فرد ہوگا وہاں کیا جائے گا؟ نفی قیام عن جملت، تو نفی قیام عن جملت الافراد بھی حاصل ہو رہا ہے لیکن دلالت مطابقی کے طریقے پر نہیں بلکہ دلالت التزامی کے طریقے پر. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو آپ دیکھئے لم یقم انسان، یہ نفی قیام کر رہا ہے عن کل فرد کس طریقے پر؟ دلالت مطابقی. اور نفی قیام عن جملت الافراد کر رہا ہے کس طریقے پر؟ دلالت التزامی کے طریقے پر. اور جب کل آ جائے گا لم یقم کل انسان، تو اب یہ نفی قیام کرے گا عن جملت الافراد دلالت مطابقی کے طریقے پر. پہلے بھی نفی قیام عن جملت الافراد حاصل تھا لیکن وہ تھا دلالت التزامی کے طریقے پر، اور اب جب کل لے آئے تو اب یہی معنی حاصل ہے کس طریقے پر؟ دلالت مطابقی کے طریقے پر. تو دونوں دلالتیں مختلف ہوئیں اس لیے تاکید یہاں نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ اعتراض یہ ہوا تھا کہ جب آپ نے کہا لم یقم انسان، تو اس نے نفی قیام کی عن کل فرد، لیکن ساتھ ساتھ نفی قیام بھی ہو گیا عن جملت، لہذا اب بعد میں آپ اس کے معنی کلو کے لانے کے بعد نفی قیام عن جملت الافراد کریں تو یہ معنی تو پہلے سے ہی حاصل تھا، تو یہ کیا بن گئی؟ تاکید بن گئی. کہتے ہیں نہیں بھئی تاکید نہیں بنی، اس لیے کہ پہلے وہ معنی حاصل ہو رہا تھا دلالت التزامی کے طریقے پر، اور اب وہ معنی حاصل ہو رہا ہے دلالت مطابقی کے طریقے پر. تو دونوں دلالتیں مختلف ہوئیں، اور تاکید کے لیے کیا شرط لگائی ہے؟ دونوں دلالتیں متحد ہونی چاہیے، لہذا تاکید لازمہ نہیں آئے گی بھائی. جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ وما یقالو، اور وہ جو کہا گیا کہ ان دلالت لم یقم انسان علی النفی، لم یقم انسان کی دلالت علی النفی عن الجملت، کس چیز پر دلالت بھائی؟ نفی عن جملت الافراد پر بطریق التزامی، کس طریقے پر ہے؟ التزامی طریقے پر ہے. ودلالت لم یقم کل انسان، اور کلو کے ساتھ اب لے آئیں لم یقم کل انسان، اس کا یہ دلالت کر رہا ہے نفی قیام عن جملہ پر بطریق المطابقتی، کس طریقے پر دلالت ہے؟ مطابقی کے طریقے پر. فلا یکون تاکیدا، تو یہ تاکید نہیں بنے گا. ففیہ نظر، اس قول میں کیا ہے؟ نظر ہے، نظر ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ بعضوں نے یہ جواب دینے کی کوشش کی، اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ اگر آپ اس کو نفی قیام، پہلے تھا نفی قیام عن کل فرد، اور جب نفی قیام عن کل فرد ہوا تو نفی قیام عن جملت الافراد بھی، لہذا کلو کے لانے کے بعد اب اگر آپ اس کا معنی نفی قیام عن جملت الافراد کرتے ہیں تو یہ معنی تو پہلے ہی حاصل تھا، تو کلو پھر بھی کس کے لیے ہوا؟ تاکید کے لیے. بعضوں نے جواب دیا نہیں، کلو اب تاکید کے لیے نہیں تاسیس کے لیے ہے، اس لیے کہ تاکید میں ضروری ہے کہ دونوں دلالتیں کیا ہوں؟ متحد ہوں، اور یہاں دونوں دلالتیں متحد نہیں، اس لیے کہ کلو کے لانے سے پہلے بھی وہ نفی قیام عن جملت الافراد پہ دلالت کر رہا تھا، لیکن وہ دلالت کون سی تھی؟ دلالت التزامی تھی، اور کلو کے لانے کے بعد بھی وہ نفی قیام عن جملت الافراد پہ دلالت کر رہا ہے، لیکن یہ دلالت کون سی بن گئی؟ مطابقی بن گئی ہے، اور دونوں دلالتیں ایک نہ رہیں، لہذا تاکید پھر بھی نہیں بھائی. علامہ تفتازانی کہتے ہیں نہیں بھائی یہ جواب صحیح نہیں بھائی، کہتے ہیں اس لیے کہ یہ آپ کس کی طرف سے جواب دے رہے ہیں؟ وہ صاحب قیل کی طرف سے، جنہوں نے کیا کہا تھا کہ جنہوں ہاں صاحب قیل کی طرف سے، اور ان کے نزدیک دلالتوں کا متحد ہونا شرط نہیں بھائی. آپ نے کیا جواب دیا؟ کہ دونوں دلالتیں ایک معنی پہلے حاصل ہے، بعد میں بھی وہی معنی حاصل ہو رہا ہے، لیکن پہلے دلالت اور تھی اب دلالت اور ہے. کہتے ہیں نہیں بھائی، وہ جن کا مذہب ہم بیان کر رہے ہیں ان کے نزدیک دلالت کا متحد ہونا شرط ہی نہیں، معنی حاصل ہونا چاہیے بس. سمجھ میں آیا؟ ان کے نزدیک شرط نہیں. کیوں؟ کہتے ہیں بھائی انہوں نے کیا ذکر کیا تھا؟ ان کی اگر انہوں نے کہا تھا انسان لم یقم کی صورت میں، انسان لم یقم کا کیا معنی کیا تھا بھائی؟
تمام انسان کھڑے اور کل انسان ان لم یقم، اس کا کیا معنی کیا تھا؟ کوئی انسان کھڑا نہیں۔ تو کہتے ہیں اگر اتحاد دلالتین کی شرط ہوتی تو اس مقام پر تقدیم کی صورت میں کل کے بغیر اور کل کے بعد دونوں صورتوں میں ایک ہی معنی کر لیں تو بھی تاکید لازم نہیں آتی تھی، تو بھی تاکید لازم نہیں آتی۔ حالانکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہی معنی کر لو تو پھر کیا لازم آتی ہے؟ بھائی صاحب عقیل نے کیا ذکر کیا تھا کہ انسان ان لم یقم، یہ کس چیز کا فائدہ دے رہے ہیں؟ نفی قیام عن جملہ تل، اور کلو کے لانے کے بعد نفی کلو انسان ان لم یقم، اب یہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ نفی قیام عن کل فرد، اس لیے کہ اگر اب بھی اس کا وہی معنی کریں نفی قیام عن جملہ تل افراد تو اس صورت میں کیا لازم آئے گی؟ تاکید لازم آئے گی۔ کہتے ہیں اگر دلالتوں کا مختلف ہونا شرط ہوتا تو دلالت تو بدل گئی، دلالت تو بدل گئی، لیکن وہ پھر بھی کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر وہی معنی کرو گے تو کیا لازم آئے گی؟ تاکید لازم آئے گی۔ بھائی اشکال سمجھ میں آ رہا ہے کہ بہت مشکل ہو گیا؟ بھائی جی سبق کی طرف توجہ ہے، جاگ رہے ہیں؟ دیکھو صاحب عقیل کی طرف سے بعضوں نے جواب دینے کی کوشش کی کہ بھئی دونوں صورتوں میں دلالتیں مختلف ہو جاتی ہیں، دلالتیں مختلف ہونے کی وجہ سے تاکید نہیں۔ کہتے ہیں بھئی صاحب عقیل جن کا یہ مذہب ذکر ہو رہا ہے ان کے نزدیک دلالتوں کا اتحاد شرط نہیں ہے تاکید کے اندر، بھئی بس وہ معنی حاصل ہونا چاہیے پھر یہ کیا کہلائے گی؟ تاکید، چاہے دلالتیں کیا ہوں، مختلف ہی کیوں نہ ہوں۔ دلیل دیکھو انہوں نے کیا کہا تھا، انسان لم یقم، کیا کہا اس کا معنی کیا کیا؟ نفی قیام عن جملت الافراد، انسان لم یقم نکرہ سیاق اس بات میں ہے، کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ خصوص کا فائدہ دیتا ہے، تو کیا معنی ہوا؟ نفی قیام عن جملت الافراد۔ اب کلو کے لانے کے بعد کہتے ہیں اس کا وہی معنی کر لو تو پھر کیا لازم آئے گی؟ تاکید لازم آئے گی۔ کیا لازم آئے گی؟ تاکید۔ یہ صاحب عقیل کہہ رہے ہیں بھائی، تو اس علامہ طفتازانی اب وہی جواب دے رہے ہیں کہ دیکھا وہ کہتے ہیں اگر وہی معنی کر لو تو تاکید لازم آئے گی، حالانکہ دلالتیں بدل چکی ہیں، دلالتیں کیا ہیں؟ بدل چکی ہیں۔ اور یہ جو بعضوں نے جواب دینے کی کوشش کی کہ تاکید کے اندر دلالتوں کا اتحاد شرط ہے، معلوم ہوا یہ ان کے نزدیک معتبر نہیں۔ دیکھو کیسے بھائی تاکید دلالتیں بدلتی ہیں، انسان لم یقم، انسان لم یقم اس کا کیا معنی کیا تھا انہوں نے؟ نفی قیام عن جملت افراد، اور کل انسان لم یقم اس کا کیا معنی کیا تھا؟ نفی قیام عن کل فرد۔ اگر کہتے ہیں اس کا معنی بھی نفی قیام عن جملت الافراد کر لو تو کیا لازم آئے گی؟ بھائی پہلے بھی نفی قیام عن جملت الافراد تھا کلو کے بغیر، کلو کے لانے کے بعد بھی نفی قیام عن جملت الافراد کر لو تو کیا لازم آئے گی؟ تاکید لازم آئے گی، حالانکہ دلالتیں کیا ہیں؟ یہاں بدل چکی ہیں۔ کس طرح بدلی ہے؟ دیکھو انسان لم یقم، آپ نے بعض مبہم انسانوں سے قیام کی نفی کی، انسان لم یقم اس کی دلالت مطابقی کیا ہے بھائی؟ بعض مبہم انسانوں سے قیام کی نفی ہے، اور جب بعض مبہم انسانوں سے قیام کی نفی کی تو اس کے ساتھ لازم ہے نفی قیام عن جملت الافراد، اس کے ساتھ کیا لازم ہے؟ توجہ سے سنو بھائی، انسان لم یقم کا کیا معنی ہے؟ نفی قیام عن بعض مبہم انسانوں سے کیا ہے؟ قیام کی نفی، یہ ہے اس کی دلالت مطابقی۔
اور جملہ افراد سے قیام کی نفی، یہ کیا ہے؟ دلالت التزامی ہے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ہم نے مانا کیا تھا انسان لم یقم کا کہ تمام انسان کھڑے نہیں، یہ مانا اس کا کس سے حاصل ہو رہا ہے؟ دلالت التزامی سے حاصل ہو رہا ہے، دلالت مطابقی سے نہیں حاصل ہو رہا۔ اور کلو انسان، کلو کو لے آئیں، کلو انسان لم یقم، اب اس کی دلالت، اب اس کا معنی وہی کریں، تمام انسان کھڑے نہیں، یہ اب دلالت مطابقی سے یہ معنی حاصل ہو رہا ہے۔ تو اگر وہی معنی کریں، پہلے بھی قیام کی نفی عن جملت الافراد وہ تھا دلالت التزامی کے طریقے پر، اور اب بھی کر لیں نفی قیام عن جملت الافراد، یہ کس طریقے پر ہے؟ دلالت مطابقی کے طریقے پر ہے۔ تو پہلے یہی معنی دلالت التزامی کے طریقے پر حاصل ہو رہا تھا، اب یہی معنی دلالت مطابقی کے طریقے پر حاصل ہو رہا ہے، تو دونوں دلالتیں بدل چکی ہیں، لیکن پھر بھی وہ صاحب قیل کیا کہتے ہیں بھائی؟ کیا لازم آئے گی؟ تاکید لازم آئے گی بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تاکید لازم آئے گی بھائی۔ معلوم ہوا ان کے نزدیک دلالتوں کا متحد ہونا شرط ہی نہیں، لہذا ان کی طرف سے یہ جواب جو آپ نے دیا یہ صحیح نہیں بھائی۔ ففیہ نظر، اس قول میں، اس جواب میں نظر ہے، اذ لو اشترط فی التاکید اتحاد الدلالتین، اس لیے کہ اگر شرط لگائی گئی تاکید کے اندر دونوں دلالتوں کے متحد ہونے کی، لم یکن کل انسان لم یقم، تو کل انسان لم یقم علی تقدیر کونہ لنفی الحکم عن الجملۃ تاکیدا، اگر اس کو نفی حکم عن جملۃ الافراد کے لیے ہونے کی تقدیر پر بھی یہ تاکید نہ رہے گا، تاکید نہ رہے گا، اس لیے کہ دلالت بدل گئی، لأن دلالت انسان لم یقم علی ھذا المعنی بطریق الالتزام، اس لیے کہ انسان لم یقم اس معنی پر، یعنی نفی قیام عن جملۃ الافراد پر دلالت جو کر رہا تھا، بطریق الالتزام، کس طریقے پر تھا؟ التزام کے طریقے پر تھا بھائی۔ اشکال سمجھ میں آیا بھائی؟ جواب بھی اس کے کہ نہیں سمجھ میں آئے بھائی؟ دوبارہ دہرانے کی ضرورت ہے؟ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ یہ دو اعتراض۔ تیسرا اعتراض، وَلِأَنَّ النَّكِرَةَ الْمَنْفِيَّةَ اِذَا عَمَّتْ كَانَ قَوْلُنَا لَمْ يَقُمْ إِنسَانٌ سَالِبَةً كُلِّيَّةً لَا مُحْمَلَةً، بھئی یہ صرف یہ آسان اعتراض ہے بھئی، بھئی گزشتہ صفحہ نکالیے بھئی، صفحہ 110 بھئی، دیکھئے یہاں متن آ رہا ہے، وَالسَّالِبَةُ الْمُحْمَلَةُ فِي قُوَّةِ السَّالِبَةِ الْكُلِّيَّةِ، سالبہ محملہ کس کے قوت میں ہے؟ سالبہ بھئی کس کی طرف اشارہ ہے؟ سالبہ محملہ، لم یقم انسان، یہ صاحب قیل کیا کہتے ہیں؟ لم یقم انسان، یہ کیا ہے؟ سالبہ محملہ ہے، کیونکہ اس کے اندر کلو یا بازو سور ذکر نہیں، تو لیکن یہ ہے کس کی قوت میں؟ سالبہ کلیہ کے حکم میں ہے، اس لیے کہ نکرہ تحت النفی ہے، اور نکرہ تحت النفی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ تو اس صاحب قیل جو ہیں انہوں نے لم یقم انسان اس کا کیا نام رکھا؟ اس کو کیا قرار دیا؟ سالبہ محملہ، کیا نام رکھا؟ ہے سالبہ محملہ، لیکن کس کی قوت میں ہے؟ سالبہ کلیہ کے حکم میں ہے۔ اعتراض کر رہے ہیں ان پر کہ بھئی یہ سالبہ محملہ ہے ہی نہیں، بلکہ یہ تو عین سالبہ کلیہ ہے، لہذا آپ کا اس کو سالبہ محملہ کہنا غلط ہے۔ اعتراض سمجھ میں آیا؟ انہوں نے کہا تھا ہے تو سالبہ محملہ، لیکن کس کی قوت میں ہے؟ سالبہ کلیہ۔ کہتے ہیں نہیں بھئی، یہ سالبہ محملہ ہے ہی نہیں، بلکہ یہ ہے ہی کیا؟ سالبہ کلیہ ہے، سالبہ کلیہ ہے، یہ اعتراض ہے۔ وَلِأَنَّ النَّكِرَةَ الْمَنْفِيَّةَ اِذَا عَمَّتْ، اس لیے کہ نکرہ منفیہ جب عام ہو جائے،
کان قولنا تو ہمارا یہ قول لم یقم انسان سالبتن کلیتن لا محملتن تو یہ سالبہ کلیہ ہے سالبہ محملہ نہیں کما ذکرہ ھذا القائل جیسے کہ اس قائل نے ذکر کیا لأنه قد بين فيها أن الحكم مسلوب عن كل واحد من الأفراد اس لیے کہ بھئی جب میں نے کہا لم يقم انسان تو نکرہ تحت نفی ہے اور نکرہ تحت نفی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے عموم کا معلوم ہوا قیام کی نفی ہوئی کس سے عن كل فرد اس لیے کہ اس میں بیان کیا گیا ہے کہ ان الحکم مسلوب عن كل واحد من الأفراد کہ یہ حکم مسلوب ہے افراد میں سے ہر ایک سے تو یہ اس کے اندر بیان ہو رہا ہے بھائی اس کے اندر کیا بیان ہو رہا ہے کہ حکم سلب ہو رہا ہے ہر ہر فرد سے اور بیان کے لیے لازمی بات ہے کہتے ہیں کوئی مبین چاہیے بغیر مبین کے بیان آ سکتا ہے نہیں تو یہاں بیان ہو رہا ہے معلوم ہوا کوئی مبین ہے کوئی چیز بیان کر رہی ہے کہ بعض افراد مراد ہیں یا تمام افراد مراد ہیں اور جب کوئی ایک چیز ایسی موجود ہے تو پھر اس صورت میں سور آ گیا سور کیا ہے جب سور آ گیا اور ہر فرد سے رفی کر رہا ہے تو یہ سالبہ کلیہ ہوا کیا ہوا آپ کا اس کو محملہ کہنا کہ بھئی اس کے اندر تو کلو یا بازو نہیں ذکر بھئی کلو یا بازو نہ ہو لفظوں کے اندر بے شک نہ ہو لیکن معنی کے اعتبار سے کیا ہے یہاں پر کلیت موجود ہے کیونکہ نکرہ تحتن نفی ہے اور نکرہ تحتن نفی کس چیز کا فائدہ دیتی ہے تو نکرہ تحت نفی ہونا یہ بیان کر رہا ہے کہ یہاں کیا مراد ہے تمام افراد مراد ہیں اور سور اسی چیز کا نام ہے کہ کوئی ایسی چیز کلام میں آ جائے جو یہ بیان کر دے کہ حکم بعض افراد پر لگ رہا ہے یا کل افراد پر اور یہاں پر ایک ایسی چیز موجود ہے جو یہ بیان کر رہی ہے کہ یہ حکم کل افراد پر لگ رہا ہے کل افراد سے کیا ہے قیام کی جب کل افراد سے قیام کی نفی بیان کرنے والی چیز یہاں موجود ہے تو اس کو محملہ کہنا صحیح ہے یا غلط بھئی اس کو محملہ کہنا ہی صحیح نہیں بھئی تو یہاں یہ بیان ہو رہا ہے والبیان لا بد له من مبین اور بیان کے لیے یہاں ضروری ہے مبین کا معلوم ہوا یہاں کوئی مبین موجود ہے فلا محالت ہاہنا شئ یدل علی ان الحکم فیہا علی کمیت افراد الموضوعی بس یقینی طور پر یہاں پر کوئی ایسی چیز ہے جو دلالت کر رہی ہے کہ حکم اس میں لگایا گیا ہے موضوع کے افراد کی کمیت اور مقدار پر بھئی وَلَا نَعْنِي بِالسُّورِ سِوَا هَذَا اور ہم ارادہ نہیں کرتے سور کے ساتھ سوائے اس کے بھئی سور کے ساتھ بھئی ہم جب کہتے ہیں بھئی سور ذکر ہوا ہے یا سور ذکر نہیں ہوا یہ معنی نہیں ہوتا کہ لفظوں کے اندر سور ذکر ہو بلکہ معنی ہوتا ہے کوئی ایسی چیز ہو جو یہ بتلائے کہ کتنے افراد پر حکم لگ رہا ہے اور یہاں ایک چیز ہے جو بتلا رہی ہے کہ ہر ہر فرد پر حکم لگ رہا ہے اور وہ کیا ہے نکرہ کا تحتن نفی ہونا وَحِينَ اِذٍ يَنْدَفِعُ مَا قِيلَ اور اس صورت میں اٹھ وہ جو بعضوں نے عذر پیش کیا صاحب قیل نے کیا نام رکھا تھا اس کا محملہ کہتے ہیں بھئی انہوں نے محملہ اس لیے نام رکھا کہ یہاں پر کوئی لفظ نہیں ذکر بھئی کوئی لفظ نہیں ذکر جو بتلائے کل ہے یا بعض ہے کہتے ہیں نہیں بھئی سور کا معنی یہ نہیں کہ لفظ ہونا چاہیے کوئی ایسی چیز ہو جو یہ بتلا دے کہ کتنے افراد پر حکم لگ رہا ہے تو یہ سور موجود ہے معلوم ہوا کہ سور موجود ہے تو اب بعضوں نے یہ اعتراض کا جواب دینے کی کوشش کی تھی کہتے ہیں یہ اعتذار بھی اٹھ جائے گا بھئی وحین اذن یندفی اور اس صورت میں اٹھ جائے گا ما قیل وہ جو کہا گیا ہے کہ صاحب قیل نے سماہا محملتن صاحب قیل نے اس کا کیا نام محملہ کیوں رکھا ہے باعتبار عدم السور سور کے نہ ہونے کی وجہ سے اس کا نام محملہ رکھا ہے کہتے ہیں بھئی سور کے نہ ہونے کی وجہ سور تو ہم لفظ کو کہتے ہی نہیں سور تو ہم کہتے ہیں کوئی چیز ہو اور کوئی چیز تو یہاں موجود ہے لہذا ان کا محملہ کہنا صحیح نہیں بھئی سور سمجھ میں آئی چلیے ہمارا نحادہ والمرام واللہ علم بحقیقت الکلام